السلام علیکم دوستو، السلام علیکم، کیا حال ہے آل فرینڈ؟ ٹھیک ٹھاک ہے ماشاء اللہ. میں ہوں میزبان محمد سجاول اور آپ دیکھ رہے ہیں سجاول گڈ فارم یوٹیوب چینل. اور الحمدللہ سب سے پہلے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اچھی لگے ویڈیو تو لائک شیئر بھی کریں. یہ آپ کو دکھا رہا ہوں مندرا ککا، یہ نشان ہے، باقی وی اے پی چیز ہے. اس میں آپ کو دکھاؤں گا کس طرح کے یہ پیور ہوتے ہیں اور کس طرح کے پیور نہیں ہوتے. اور یہ دیکھیں پیور میں ہے نکوڑا اس کا، دیکھیں ہیرا ہے اس کی ہائٹ، اس کا قد بہت دیکھیں ماشاء اللہ کتنی ہائٹ میں ہے. یہ بکرا منڈی ناڑی فارم کھڑا ہوا ہے، یہ دیکھیں نا ماشاء اللہ، یہ کان دیکھیں چھوٹے چھوٹے کان ہیں، اور یہ آنکھ ہے اس کی، اور ایک نمبر چیز ہے ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری اور ایک نمبر چیز ماشاء اللہ، بہت ہی اوریجنل چیز ماشاء اللہ آپ کو دکھا رہا ہوں، اور زبردست چیز، کوالٹی نمبر ون میں ہے. اور الحمدللہ جو بھی دوست لینا چاہتے ہیں انشاءاللہ کانٹیکٹ کریں. اور دانتوں میں کی میں مندرا دانتوں میں بھی ابھی کھیرا چل رہا ہے بکرا ابھی تک مندرا، ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ یہ عید تک دو دانت ہی رہے گا، دو دانت ہو جائے گا انشاءاللہ. چیز دیکھیں نکوڑا بھی دیکھیں، ہائٹ اس کا قد بہت ماشاءاللہ ایک نمبر میں آ رہا ہے، اور بہت ہی پیاری چیز ہے ماشاءاللہ. جلنے تیار کہتے جلنے اوریجنل چیز ہے ماشاء اللہ. اس طرح کی دیکھیں چیزیں کوالٹی نمبر ون میں نکالیں آپ، اور آپ کو انشاءاللہ ایک نمبر چیز میں نکال کے دوں گا، اور بہت ہی پیاری اور وی اے پی چیزیں انشاءاللہ ہوتی ہیں. یہ مندرا ہے ماشاء اللہ، ککا مندرا وی اے پی ہیرا ماشاء اللہ، خوبصورتی بھی دیکھیں ماشاء اللہ ایک نمبر چیز ہے. اس طرف سے بھی کجل بنا ہوا ہے اس کا، یہ دیکھیں اس طرف سے کجل ہے، باقی وی اے پی چیز ہے ماشاء اللہ. یہ اور مندرا ماشاء اللہ ناڑی فارم کی منڈی ہے، ویڈیو اینڈ تک دیکھیں ماشاء اللہ آپ کو مزہ آئے گا، اور رائڈ بھی مناسب ہو گئے ان شاء اللہ. یہ رائڈ کیا ہے صاحب؟ لاکھ روپیہ منگ دے ہوئے ہیں. ماشاء اللہ